बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं नासिर कमाल जानिसार प्रोग्राम लेके आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। नाज़रीन, आज हमारे साथ पाकिस्तान सिंध पुलिस के इरशाद अली रज़ा साहब, ADIG साउथ जोन कराची मौजूद हैं, और इसके साथ ही हमारे साथ आज दो मेहमान ऐसे हैं जो UN मिशन से छुट्टियों पे यहाँ आए हुए हैं। हम उनका आपसे तारुफ़ कराते हैं। मेरे साथ ही बारकल्ला खान साहब मौजूद हैं। ये इंस्पेक्टर सिंध पुलिस हैं, UN मिशंस पे छुट्टियों से वापस आए हैं। उनके साथ ही बैठे हैं जनाब फ़रत कमाल साहब, ये भी सिंध पुलिस के इंस्पेक्टर्स हैं, ये भी छुट्टियों पे पाकिस्तान आए हुए हैं। ये दो, इनका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करते हैं ये आप हमारे प्रोग्राम में आए। और नाज़रीन, मैं आपको ये बताता चलूँ, आज का प्रोग्राम हमारा UN पे जो पुलिस ऑफिसर्स जाना चाहते हैं, मेरी कई पुलिस अफसरान से बात हुई, उन लोगों को पूरी डिटेल के बारे में नहीं पता होता। कुछ तो ऐसे भी मैंने देखे हैं कि जो दिली तौर पे घबरा रहे थे कि पता नहीं UN मिशंस के ऊपर जाने के लिए क्या करना पड़ता है क्या नहीं। आज हमारे साथ पाकिस्तान के ये नामवर 3 पुलिस ऑफिसरान मौजूद हैं। इन्होंने UN मिशंस के ऊपर अपना लोहा मनवाया। इसी के साथ मैं पहला सवाल अपना ADIG जनाब इरशाद अली रज़ा साहब से करूँगा। इरशाद भाई, आप ये बताइए कि जो हमारे यंग जनरेशन्स है जो थानों के अंदर और सिंध पुलिस में मौजूद हैं, ये अगर UN मिशंस पे जाना चाहें तो इसका क्या तरीक़ेकार है? सबसे पहले तो मैं आपकी हक TV के इंतज़ामिया का शुक्रगुज़ार हूँ, जिन्होंने ये ख़ास तौर पर पुलिस की तरफ जो प्रोग्राम टेलीकास्ट करना शुरू किया है कि पुलिस की जो खूबियाँ हैं उनको हाईलाइट किया जाए, तो वो काबिल तहसीन है। इस वक्त मीडिया का बहुत अहम किरदार है, जिसके ज़रिए हम तमाम पुलिस अफसरान को अच्छे काम की तरफ राग़िब कर सकते हैं। तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि हमारे पुलिस मुलाजमान के लिए एक बहुत अच्छा चांस है कि वो यूनाइटेड नेशंस के मेंबर कंट्रीज़ के साथ UN मिशन में पार्टिसिपेंट करें। और जो सिंध पुलिस के और पाकिस्तान पुलिस के जवान हैं, आप बिलीव करें कि उन्होंने बोस्निया, हैटी, कंबोडिया, नामीबिया, लाइबेरिया, सूडान, ईस्ट तिमोर में बहुत अच्छे तरीके से फ़राइज़ अंजाम दिए, और तमाम जितने भी मेंबर कंट्रीज़ हैं उनमें ख़ासी अच्छे तादाद के तौर पर उनकी पोजीशंस आई हैं। तो जो हमारे सिंध पुलिस के जवान हैं, इनके लिए हमने एक प्रोग्राम शुरू किया था, इन सर्विस ट्रेनिंग प्रोग्राम, जिसमें जो UN मिशन क्वालिफाइड लोग थे वो वहाँ पे उनको ब्रीफ करते थे, उनके लिए लेसन प्लान तैयार करते थे प्री एंट्री टेस्ट के लिए, कि ताकि वो जब UN सेट टीम इस्लामाबाद में ये प्रोग्राम आजकल हो रहा है? जी, हो रहा है। उसमें काफ़ी दोस्त हमारे पार्टिसिपेंट कर रहे हैं, और जो नए उम्मीदवार हैं जो जाना चाहते हैं UN मिशन पे, उनको प्री एंट्री टेस्ट के लिए ब्रीफ करते हैं कि वो अगर ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में क्वालिफाई कर जाएं। UN सिलेक्शन जो टीम आती है पाकिस्तान इस्लामाबाद में, तकरीबन साल में एक मरतबा आती है, उसमें बहुत अच्छे तादाद में सिंध पुलिस के जवान जो हैं वो क्वालिफाई कर जाते हैं इस टेस्ट में। इस वजह से तो हमारी जितने भी हम मिशन क्वालिफाइड लोग हैं, हमारी ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश होती है कि जो हमारे ख्वाहिशमंद लोग हैं, जो न्यू कमर्स जिनको आप अच्छा इरशाद भाई, ये बताइए कि यही चीज़ें पाकिस्तान के दूसरे सूबों में भी मौजूद हैं? गालबन तरीके से ये मेरे ख्याल में पंजाब में कुछ इस सिलसिले में काम हो रहा है, मगर सिंध पुलिस में जब असद जहांगीर साहब यहाँ पे IG थे और CCPO थे, तो उन्होंने ख़ास तौर पर ये शुरू किया था कि जो लाड़काना हैदराबाद के लोग हैं उनको भी इस सिलसिले में लाया जाए, 15 दिन का या 1 महीने का इनको ब्रीफिंग सेशन कराया जाए, ताकि उनके लिए भी चांस बने। एक तो उनकी माली जो है ना वो पोजीशन बड़ी मुस्तहकम हो जाती है, दूसरा वो इंटरनेशनल फोरम पे जब काम करते हैं तो उनके दिलों में जो अमेरिकन पुलिस या ब्रिटिश पुलिस या जर्मन पुलिस का
خاکہ ذہن میں ہوتا ہے کہ وہ کوئی ہمارے سے سپیریئر ایجنسیز ہیں یا سپیریئر پولیس ہے، وہ ان کے ساتھ کام کر کے اور وہ دیکھ لیتے ہیں کہ پاکستان پولیس کسی سے کم نہیں ہے، اور ان کا جو ویژن ہے پاکستان پولیس کا وہ کوئی امریکن یا کسی اور کنٹریز کے پولیس سے کم نہیں ہے۔ اچھی طرح سے ہمارے پولیس افسران وہاں انویسٹیگیشن کر رہے ہیں، ہیومن رائٹس کی کر رہے ہیں، الیکشنز کو مانیٹر کر رہے ہیں، لوکل پولیس کو مانیٹرنگ کر رہے ہیں، ٹریفک کنٹرول کے پروگرام کر رہے ہیں جو سوڈان، بوسنیا ہر جگہ ہوا ہے، اس میں اچھی کی پوزیشنیں ہمارے جوانوں نے لیے۔ تو ہم تو یہ کوشش کریں گے کہ جو نیو کمرس ہیں وہ زیادہ سے زیادہ جو یو این مشن کوالیفائڈ لوگ ہیں ان سے رابطہ کریں اور ان سے ملنے کی کوشش کریں، ان سے فیڈ بیک لیں، اس پہ کام کریں، جو ان کو مشکلات ہوں ہم ان کے لیے حاضر ہیں، ان کی بھرپور مدد کرنے کے لیے، تاکہ وہ بھی ہمارے ساتھ ارشاد بھائی یہ بتائیے آپ کہ آج تک آپ نے کتنے مشن کمپلیٹ کیے؟ میں تقریباً 6 سال کا ٹینیور کر چکا ہوں بوسنیا اور کوسوو میں۔ 3 سال میں نے بوسنیا میں رہا ہوں اور 3 سال کوسوو میں رہا ہوں۔ ناظرین، یہ تینوں ہیرو سندھ پولیس کے ہمارے ساتھ ہیں۔ اس ٹائم پہ ہم نے ان کے لیے ایک ڈاکومنٹری تیار کی ہے جو انہوں نے خدمات یو این مشنز کے دوران انجام دی ہیں۔ ہم آپ کو وہ ڈاکومنٹری دکھاتے ہیں، آپ ڈاکومنٹری دیکھیے، پھر انشاءاللہ ہم اپنے ان دوستوں سے دوبارہ بات شروع کریں گے۔ جی غور کر اس پہ کہ کیوں ایسی تباہی آئی، کس لیے نور پہ غالب یہ سیاہی آئی، کیوں کڑے وقت میں کام آئی نہ طاقت کوئی، کیوں نہ امداد کو تائید الہی آئی۔ آج گرداب بلا میں جو پھنسی ہے کشتی، عزم و ایمان کی قوت سے نکل سکتی ہے۔ ہم اگر آج بھی اللہ کو راضی کر لیں، ہم اگر آج بھی اللہ کو راضی کر لیں، آج بھی قوم کی تقدیر بدل سکتی ہے، آج بھی قوم کی تقدیر بدل سکتی ہے۔ اللہ اللہ توحید نے بخشی ہے ہمیں حوصلہ مندی، اللہ اللہ ہے بس ہمارے لیے ہر ایک بلندی، اللہ اللہ توحید نے بخشی ہے ہمیں حوصلہ مندی، ہے بس ہمارے لیے ہر ایک بلندی۔ ہم حق و صداقت کے مقامات کے راہی، ہم ملت اسلام کے جانباز سپاہی، جانباز سپاہی، جانباز سپاہی، ہم ملت اسلام کے جانباز سپاہی، جانباز سپاہی، جانباز سپاہی۔ توحید نے بخشی ہے ہمیں حوصلہ مندی، ہے بس ہمارے لیے ہر ایک بلندی۔ ہم حق و صداقت کے مقامات کے راہی، ہم ملت اسلام کے جانباز سپاہی، جانباز سپاہی، جانباز سپاہی۔ بڑھتے ہوئے سیلاب کے دھاروں کو بدل دے، اللہ اللہ قدموں کے تلے لشکر طاغوت کچل دے، اللہ اللہ بڑھتے ہوئے سیلاب کے دھاروں کو بدل دے، قدموں کے تلے لشکر طاغوت کچل دے۔ حاصل ہے ہمیں نصرت و تائید الہی، ہم ملت اسلام کے جانباز سپاہی، ہم ملت اسلام کے جانباز سپاہی، ہم ملت اسلام کے جانباز سپاہی، جانباز سپاہی، جانباز سپاہی۔ چڑھتے ہوئے دریا کی طرح بڑھتے ہیں رن میں، اللہ اللہ ہم طاق ہے شیروں کی طرح لڑنے کے فن میں، اللہ اللہ چڑھتے ہوئے دریا کی طرح بڑھتے ہیں رن میں، ہم طاق ہے شیروں کی طرح لڑنے کے فن میں۔ دشمن پہ گرا کرتے ہیں ہم من کی تباہی،
ہم ملت اسلام کے جانباز سپاہی، ہم ملت اسلام کے جانباز سپاہی، ہم ملت اسلام کے جانباز سپاہی، جانباز سپاہی، جانباز سپاہی۔ دشمن کے قدم آئے اگر پاک وطن میں، اگر پاک وطن میں، اگر پاک وطن میں، ہم لوگ سلا دے اسے مٹی کے کفن میں، مٹی کے کفن میں، مٹی کے کفن میں۔ دشمن کے قدم آئے اگر پاک وطن میں، ہم لوگ سلا دے اسے مٹی کے کفن میں۔ بن جائیں گے باطل کے لیے قہر الہی، ہم ملت اسلام کے جانباز سپاہی، ہم ملت اسلام کے جانباز سپاہی، ہاں ملت اسلام کے جانباز سپاہی، جانباز سپاہی، جانباز سپاہی۔ لہرائیں گے ہر حال میں اسلام کا پرچم، اسلام کا پرچم، اسلام کا پرچم۔ روکے ہمیں بڑھنے سے یہ دشمن میں کہاں دم، یہ دشمن میں کہاں دم، یہ دشمن میں کہاں دم۔ لہرائیں گے ہر حال میں اسلام کا پرچم، روکے ہمیں بڑھنے سے یہ دشمن میں کہاں دم۔ ہم نور کا پیغام وہ باطل کی سیاہی، ہم ملت اسلام کے جانباز سپاہی، ہم ملت اسلام کے جانباز سپاہی، ہم ملت اسلام کے جانباز سپاہی، جانباز سپاہی، جانباز سپاہی۔ ہم خالد و زرار کی عظمت کا نشان ہے، عظمت کا نشان ہے، عظمت کا نشان ہے۔ ہم قاسم و محمود کی غیرت کا نشان ہے، غیرت کا نشان ہے، غیرت کا نشان ہے۔ ہم خالد و زرار کی عظمت کا نشان ہے، ہم قاسم و محمود کی غیرت کا نشان ہے۔ ہر دور کی تاریخ نے دی ہے یہ گواہی، ہم ملت اسلام کے جانباز سپاہی، ہم ملت اسلام کے جانباز سپاہی، ہاں ملت اسلام کے جانباز سپاہی، جانباز سپاہی، جانباز سپاہی۔ ہم حق کے پرستار فدایان محمد، فدایان محمد، فدایان محمد۔ توحید سے سرشار غلامان محمد، غلامان محمد، غلامان محمد۔ ہم حق کے پرستار فدایان محمد، توحید سے سرشار غلامان محمد۔ رہنے نہیں دیں گے کسی فرعون کی شاہی، فرعون کی شاہی، کسی فرعون کی شاہی۔ اللہ اللہ، ہم ملت اسلام کے جانباز سپاہی، جانباز سپاہی، جانباز سپاہی، ہاں ملت اسلام کے جانباز سپاہی، جانباز سپاہی، جانباز سپاہی۔ توحید نے بخشی ہے ہمیں حوصلہ مندی، ہے بس ہمارے لیے ہر ایک بلندی۔ ہم حق و صداقت کے مقامات کے راہی، ہم ملت اسلام کے جانباز سپاہی، ہم ملت اسلام کے جانباز سپاہی، ہم ملت اسلام کے جانباز سپاہی۔